अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट अदील मलिक और आप देख रहे हैं पॉडकास्ट विद अदील मलिक। आज हम जिस बीमारी पे बात करना चाहते हैं वो एक नहायत ही अहम और संजीदा बीमारी है। ये बीमारी बज़ाहिर आम लगती है, लेकिन वक्त पर पहचानी न जाए तो ये जानलेवा भी साबित हो सकती है। तो चलिए जानते हैं डेंगू क्या है, ये कैसे फैलता है और इसकी अलामात क्या है और अपने प्यारों को इससे कैसे महफूज रखा जा सकता है। आज हमारे साथ एक बार फिर मौजूद हैं डॉक्टर सिराज मलिक। आइए इनसे बात करते हैं। सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है अजीज, मैं ठीक हूँ। आप सुनाए, आप ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह सर, ठीक ठाक। तो डॉक्टर साहब, आज आपसे जानते हैं कि डेंगू क्या है, ये कैसे फैलता है। तो आप अच्छा, जैसे कि अदील आपने पिछले एक पॉडकास्ट में भी बात की थी कि जो गर्मियों की बीमारियां हैं उनमें मुख्तलिफ किस्म की इन्फेक्शियस डिजीज़ होती हैं, जिनमें एक ये डेंगू बुखार भी है, सही, जो पिछले कुछ सालों से काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान में एक वबा की शक्ल इख्तियार कर जाता है। सही, और ये ज़्यादा इसी बरसात के मौसम के बाद ही और उसके दौरान ही फैलता है बहुत ज़्यादा। डेंगू एक एक्यूट फेब्राइल इलनेस हम कहते हैं उसको। सही, एक इन्फेक्शन होता है जो कि डेंगू के जो वायरस है उसकी वजह से होता है। और ये वायरस जो है इंसान में एक मच्छर है, ईडीज इजिप्टाई उसको कहते हैं, उसके काटने से जो अफेक्टेड मच्छर होता है, जब वो इंसान को काटता है किसी को, तो ये जो वायरस है उसके अंदर ट्रांसमिट कर देता है, जिसके बाद ये उसके अंदर ये इस वायरस की अलामात कुछ दिनों में शुरू हो जाती है। तो डेंगू बुखार की अलामात क्या क्या हैं? डेंगू बुखार की अलामात ये है कि जब ये मच्छर काटता है इंसान को तो उसके 1 या 2 दिन के बाद तो कुछ लोगों में ये इसके कोई सिम्टम्स ज़ाहिर नहीं होते। सही, ठीक है, वो ठीक रहते हैं। और ज़्यादातर लोगों में ये होता है कि इसकी अलामात में जिस तरह बहुत सारी कॉमन डिजीज़ हैं जिन सब में, जैसे कि आपने बताया कि इसकी अलामात में ये है कि चूँकि ये एक इन्फेक्शियस डिजीज़ होती है तो इसमें भी जो है बुखार बहुत कॉमन होता है। सही, तो इसकी जो मतलब जो कॉमन सिम्टम्स हैं वो आ जाते हैं। उसमें सर दर्द होता है बहुत ज़्यादा, आँखों के अंदर जो आई पैन होता है आँखों के अंदर बहुत ज़्यादा होता है। उसके अलावा जो इसका बुखार होता है वो बहुत ही तेज़ और बहुत ही मतलब आप कह सकते हैं बुरा होता है। सही, और हाई ग्रेड फीवर होता है इसमें, लोगों के जिस्म पे बहुत ज़्यादा दर्द होता है इससे। बुखार जो है वो तकरीबन 5 से 7 दिन तक ये जारी रहता है और शदीद बुखार होता है, जिस्म में दर्द शदीद होता है। और मतलब इसको बोन ब्रेकिंग हम बुखार कहते हैं कि हड्डियाँ इंसान की टूटती हैं, इस तरह का बुखार होता है। सही। और उसके अलावा उल्टियाँ हो सकती हैं, पेट में दर्द हो सकता है। ये इसकी कॉमन जो डिजीज़ है इसकी अलावा। डेंगू बुखार किन हालात में जानलेवा हो सकता है? अच्छा अदील, इसमें ये भी है कि जैसे मैंने बताया कि एक तो ये कॉमन फीवर होता है जिसमें बुखार और ये जो मैंने अलामात पहले बताई है ये वाली होती है। फिर इसके बाद इसमें एक जो इसकी इंतहाई ख़तरनाक जो कंडीशन है उसको डेंगू हेमरेजिक फीवर कहते हैं। सही, तो या डेंगू शॉक सिंड्रोम होता है। ये जो चीज़ें हैं ये इसमें इंतहाई ख़तरनाक होती हैं। इसमें ये होता है कि जो बुखार की अलामात मैंने जो बताई वो तो होती ही होती है। तो उसके बाद ये होता है कि या तो मरीज़ को परसिस्टेंट वॉमिटिंग हो जाती है, इतनी ज़्यादा वॉमिटिंग होती है कि उसके अंदर डिहाइड्रेशन हो जाती है। अच्छा, और पेट में दर्द शदीद होता है, जिस्म के ऊपर नीले धब्बे पैदा हो जाते हैं, तो जिसकी वजह से मतलब और उसके नाक से खून आ सकता है, मसूड़ों से खून आ सकता है, बड़े पेशाब छोटे पेशाब में खून आ सकता है। और ये जो कंडीशन होती है ये थोड़ी डेंजरस भी होती है। और जो शॉक ये होता है कि उसमें बंदे का ब्लड प्रेशर बिल्कुल डाउन हो जाता है और हेमेटोक्रिट जिसे हम कहते हैं वो भी बहुत ज़्यादा काम हो जाता है जिसम में, तो जिससे डेंगू हेमरेजिक शॉक और डेंगू हेमरेजिक सिंड्रोम और डेंगू हेमरेजिक शॉक में बदल जाता है। अच्छा, तो डॉक्टर साहब, डेंगू किन हालात में जानलेवा साबित हो सकता है? अच्छा, डेंगू तो वैसे ये मतलब बड़ा सख्त बुखार होता है, इंसान को समझ लें दूसरी तरह आप समझ लें बिल्कुल निचोड़ के रख देते हैं। सही, लेकिन इसकी कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जिस तरह डेंगू हेमरेजिक फीवर है या डेंगू शॉक सिंड्रोम है। तो इसमें ये होता है कि हेमरेजिक फीवर में तो ये होता है कि जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों से खून आना शुरू हो जाता है, जैसे जल्द के नीचे खून जम जाता है, सुर्ख धब्बे बन जाते हैं। सही, उसके अलावा नाक से नक्सीर या ब्लीडिंग हो सकती है और उनके जो मसूड़े हैं उनसे खून आने लग जाता है।
یا پھر بہت زیادہ الٹیاں پرسسٹنٹ ہونے لگ جاتی ہیں، پیٹ میں بہت سویر درد ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے بڑے پیشاب چھوٹے پیشاب میں خون آ سکتا ہے، اور اسی کے ساتھ اگر بہت زیادہ خون نکلنے لگ جائے اور جس میں سویر ڈی ہائیڈریشن ہو جائے تو ہیماٹوکریٹ بالکل نیچے آ جائے تو پھر یہ جو ہے بلڈ پریشر ڈاؤن ہو جائے تو جنرلی شاک سنڈروم ہو جاتا ہے، تو جو کہ بہت ہی زیادہ جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے۔ صحیح۔ تو ڈینگی بخار کی تشخیص کیسے کی جا سکتی ہے؟ ہاں، تشخیص اس کی یہ ہے کہ ایک تو اس کی جو یہ علامات ہیں یہ خود ہی اس کی تشخیص ہوتی ہے کہ اس کے سمپٹمز ہی بتا دیتے ہیں کہ جو ہے اس بندے کو مطلب کیونکہ یہ خاص موسم پہ پھیلتا ہے تو ہر بندے کو تقریباً جب آپ کے پاس ایمرجنسی میں پیشنٹ آ رہے ہوتے ہیں سارے اسی سیم کمپلینٹس کے ساتھ آ رہے ہو، یا ایک گھر میں اگر 3-4 مریضوں کو بیٹھا بیمار ہو گیا تو اس میں آپ کا سسپیشن ہوتا ہے کہ یہ ان کو ڈینگی ہی ہوگا، لیکن اس کی ڈائگنوسس کے لیے کچھ ٹیسٹ ہوتے ہیں جو ہم پرفارم کرتے ہیں، جس میں سے کچھ کامن ٹیسٹ ہے جس طرح CBC ہے، کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ ہم کرتے ہیں جس میں ہم اس کی وائٹ بلڈ سیل یا پلیٹلیٹ کاؤنٹ کو ہم دیکھتے ہیں یا ہیماٹوکریٹ کو ہم دیکھتے ہیں، یہ 3 چیزیں ہم دیکھتے ہیں، تو اس میں یہ اکثر تینوں چیزیں کم ہو جاتی ہیں تو ان کو دیکھنا پڑتا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس میں ہم پہلے 7 دن کے اندر جو ہے ایک تو اس کا PCR ٹیسٹ ہوتا ہے، ریئل ٹائم PCR وہ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے NS1 اس کا ایک اینٹیجن کا ٹیسٹ ہوتا ہے وہ کرتے ہیں، اور اس کے بعد 7 دن سے اوپر اگر چلے جائیں تو پھر ہم جو ہے اس کے لیے سیرولوجی کے ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ کر کے وہ دیکھتے ہیں، اس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ڈینگی بخار ہے کہ نہیں۔ چونکہ اس میں ایک چیز آپ نے بتانا علامات میں یہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ وہ یہ تھی کہ چونکہ اس کا جو بخار ہوتا ہے وہ اس کا وائرس جو ہے وہ ہڈیوں کی گودے تک پہنچ کے وہاں کے جو پریکرسر سیل ہوتے ہیں ان کو بھی یہ ڈیمیج کرتا ہے، جس کی وجہ سے وائٹ بلڈ سیل اور جو پلیٹلیٹ کاؤنٹ ہے وہ کم ہو جاتا ہے، تو پلیٹلیٹ کاؤنٹ کم ہونے کی وجہ سے چونکہ پلیٹلیٹ جو ہوتے ہیں ہمارے جسم میں خون جمانے کے لیے ضروری ہوتے ہیں، صحیح، تو وہ کم ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے یہ جس کے ہیمریج باڈی میں ہو جاتا ہے جیسے نکسیر آنا اور یہ جو چیزیں ہم نے بتائی ہیں پہلے خون والی، یہ ساری اس وجہ سے ہوتی ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب ڈینگی بخار کا علاج کیسے ممکن ہے؟ اچھا، چونکہ عدیل ڈینگی ایک وائرل ڈیزیز ہے تو وائرس جو ہوتا ہے اس کے خلاف کوئی ایسی اینٹی وائرل تو اویلیبل نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے ہم اس کو فوراً دیں اور وہ ٹھیک ہو جائے، تو اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ جو اس کی علامات ہیں ہم نے ان کا علاج کرنا ہے، مطلب اگر بندہ بخار کے ساتھ آ رہا ہے تو اس کو بخار کا ٹریٹمنٹ کرنا ہے، الٹی کے ساتھ آ رہا ہے تو الٹی کا ٹریٹمنٹ کرنا ہے، اگر اس پہ تھرومبوسائٹوپینیا جو پلیٹلیٹ کاؤنٹ ہم نے کہا وہ کم ہے ان کو ہم نے دیکھنا ہے، ان کی ٹریٹمنٹ کرنی ہے، ان کو ریپلیسمنٹ کرنی ہے، اس کے علاوہ اگر وہ شاک میں یا چلا گیا ہے تو شاک کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ ہم کریں گے، تو اس میں بیسک یہی ہے کہ ہم جو جنرل ٹریٹمنٹ ہے وہی کرتے ہیں اور بندے کی جو ہائیڈریشن ہے اور اس کی ڈائٹ ہے اس کو اچھا رکھتے ہیں تاکہ وہ جو اس کے اندر امیونٹی ہے وہ بھی اس کے بنتی رہے۔ صحیح۔ اچھا، تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ آخر میں ڈینگی سے بچاؤ کی کیا تدابیر ہیں؟ عدیل اس میں ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ جو ڈینگی کا مچھر ہے خاص کر ہم نے بچوں کی یہ بیماری مچھر سے پھیلتی ہے، صحیح، تو اس کا کنٹرول بھی مچھر سے ہوگا کہ اگر آپ مچھر کو کنٹرول کریں گے صحیح، تو آپ کا جو یہ بخار نہیں ہوگا، تو ظاہر ہے وہ کسی کو کاٹے گا نہیں تو بخار بھی نہیں ہوگا، تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ یہ مچھر جو ہے یہ ہمارے گھروں میں جس طرح گملے کے اندر پانی کھڑا ہے، بالٹی کے اندر پانی کھڑا ہے، کچن میں کسی چیز کے اندر پانی کھڑا ہے یا ہمارے لانس میں پانی جہاں پہ کھڑا ہوتا ہے یہ وہاں پہ بنتا ہے، اس کا یہ وہاں پہ کی نشو و نما ہوتی ہے، صحیح، تو وہاں سے یہ جب بنتا ہے تو یہ پھر انسان کو کاٹتا ہے، اور اس کے کاٹنے کی 2 ٹائم ہے خاص، ایک طلوع آفتاب کے وقت اور ایک دوسرا غروب آفتاب کے وقت، ان 2 ٹائموں میں زیادہ یہ مچھر کاٹتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے لیے یہ ہے کہ مطلب ایک تو یہ ہے کہ پانی آپ نے کہیں پہ بھی جمع نہیں ہونے دینا، صحیح، ٹھیک ہے، تاکہ جو بھی پانی ہو اس کو آپ خالی کریں یا گھر کمرہ یا کچن کے اندر اگر پانی رکھو تو اس کو ڈھک کے رکھیں، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، تو دوسری بات یہ ہے کہ مچھروں کے خلاف جو ادویات ہوتی ہیں جس طرح ریپیلنٹس ہوتے ہیں ہم یوز کرتے ہیں، باڈی کے اوپر کر سکتے ہیں یا کمرے کے اندر لگا سکتے ہیں، مچھردانیاں ہوتی ہیں جو جالی ہوتی ہے وہ ہم نیٹ کی وہ یوز کر سکتے ہیں، تو یہ اس کے بچاؤ کی مین وجوہات مین طریقے ہیں۔ اچھا، جو آخر میں آپ عدیل کہہ رہے ہیں کہ ہم عوام کے لیے کیا میسج ہے،
تو اس میں یہی ہے کہ چونکہ یہ ڈینگی جو ہے بڑا ہی مطلب ایک طرح سے تکلیف دہ بخار ہوتا ہے، تو اس سے بچاؤ ممکن ہے، تو اس لیے جو ہے ہم ان سے بچاؤ کے جو تدابیر ہے اس کے اوپر زیادہ فوکس کریں، اور اپنے فیملیز کو، اپنے بچوں کو یہ سکھائیں کہ اس سے مچھر سے کیسے بچنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ.